बात तो सिर्फ 1 से 2 बंदों की हुई थी, अब ये 4 बंदे। और ये शख्स सरहद पार करने के बाद अकबर शाह के बताए हुए रास्ते पर भी नहीं आया था। बराए मेहरबानी मुझे मेरी आरामगाह और मेरे साथियों की आरामगाह से आगाह कर दिया जाए। अकबर शाह बोला, आपका तारुफ? हाँ, मुझे विक्की कहते हैं। और उन 3 साथियों का तारुफ? ये आपके लिए ज़रूरी नहीं। अकबर शाह के फरिश्तों को भी ये इल्म नहीं हो सकता था कि अकबर शाह के सामने विकी के रूप में रॉ का तरबियत याफ्ता एजेंट कैप्टन संजय कुमार खड़ा था। अकबर शाह ने इशारा किया। फौरन एक मुलाजिम आगे बढ़ा और विकी को उसके कमरे की तरफ ले जाने लगा। अभी रात का पहला पहर ही था कि अकबर शाह ने एक कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। ये कोठी भी दूसरी थी, यकीनन ये विक्की की आरामगाह थी। जवाब मिला, आ जाओ। साहब, आपको कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? नहीं जनाब, जब हमारे साथ आप जैसे शख्सियात हों तो हमें क्या तकलीफ़ हो सकती है। आपके तीनों साथी आ चुके हैं, उन्हें अपनी जगहों पर पहुंचा दिया जाए। बिल्कुल ठीक जनाब, पहुंचा दिया गया है। अब आगे का प्रोग्राम ये है कि 2 कल की ट्रेन से जाएंगे, एक कराची एक लाहौर। बहुत बेहतर जी, आपकी और कोई खिदमत करूं? आपके लिए ख़ास माल रखा है। विक्की के तासुरात बदले, लेकिन वह बमुश्किल अपने ऊपर काबू पाते हुए बोला, नहीं, मैं ड्यूटी पर हूँ। चलो, कल इस नेमत से फैज़याब हो लेंगे। अब मुझे आराम करने की इजाज़त दी जाए। जी, आप आराम करें। अकबर शाह कमरे से बाहर आया तो फ़ौरन उसके तासुरात बदल गए। उसके चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभरे। उसकी ये शान के ख़िलाफ़ था कि वो किसी के हुक्म की तामील करे। उसे सिर्फ़ और सिर्फ हुक्म देने आता था। ये तो सिर्फ बाबा साईं के हुक्म पर ऐसा कर रहा था। बाबा साईं ने कहा था कि बेटा, आने वाले मेहमानों को नाराज़ ना करना, ये हमारे मवाली हैं, ये हमें कदम कदम पर साथ देते हैं। बेटा, हम में से जब किसी पर बुरा वक्त आता है तो हम इन्हीं के पास भेजते हैं। और बच्चा, ये जो थर्ड पार्ट है ना, ये सब इन्हीं के दम से हैं। बेटा, तुम तो ये जानते हो कि ये हुकूमत और उनके चमचे हमारे पीछे किस हद तक पड़े हुए हैं। अगर इनका हाथ हम पर से उठ जाए ना तो हमारे ख़ानदान का कोई फ़र्द या कोई बच्चा MPA या MNA ना बन सके। 5000 या 5500 डाकू पैदा करके हम एक मुनज़्ज़म फ़ौज से नहीं लड़ सकते। और बाबा, ये जो स्मगलिंग का धंधा है ना, इससे तो हमारे किसी डेरे के अखराजात तक पूरे नहीं होते। अकबर शाह वडेरे बने होना तो सियासत के दाव पेच भी सीख लो। अगली सुबह अकबर शाह ने विकी से मुलाकात की तो विकी ने उसे एक तवील फहरिस्त थमा दी। ये एक तवील असलहे की खेप थी जो अकबर शाह और उसके कारिंदों को दरशुदा बाहिफाजत उस जगह तक पहुंचानी थी। इस कागज़ को पढ़ने के बाद अकबर शाह का खून एक लम्हे के लिए खौला था, लेकिन उसने अपने आप पर काबू पा लिया। आज सुबह की ट्रेन से तीनों एजेंट्स जा चुके थे। तीनों अलग अलग डब्बों में सवार हुए थे। एक लाहौर उतर गया और बाकी कराची। कराची के रेलवे स्टेशन पर जब वो उतरे तो उन्हें एक बंदा लेने आया हुआ था। वो कोई बात किए बगैर रेलवे स्टेशन से बाहर आए और टैक्सी में सवार हुए और किसी नामालूम मंजिल की जानिब चल पड़े। आज उस्मान के साथ जाकिर नहीं था। आज दोपहर से ही उस थानेदार ने उस्मान को तख्ते मश्क बनाया हुआ था।
جب عثمان ادموا ہو گیا تو بمشکل اس کی جان بخشی ہوئی تھی۔ اس نے کراہ کر آنکھیں کھولی تو اس بار ذاکر اس کے قریب موجود تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اٹھ کر بیٹھا اور چونک گیا۔ ذاکر نے کچھ الفاظ اس کے کانوں میں کہے تھے، فرار ہونا چاہتے ہو تو تیار رہنا۔ وہ ذاکر کی طرف دیکھتا ہی رہ گیا لیکن اس کی ہدایت کے مطابق کچھ نہ بولا۔ سیٹھ صاحب، سرحد پار سے سوامی جی کا پیغام آیا ہے، یہ چٹھی آئی ہے۔ یہ دیتا اور کہتا وہ ملازم گھوم کر چلا گیا۔ رات کا گہرا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ کراچی کی سڑکوں پہ ہوہ کا عالم تھا۔ تھانہ ایک سپاہی کے علاوہ خالی تھا۔ وہ سپاہی بھی اونگ رہا تھا۔ یقیناً وہ دین محمد تھا۔ ذاکر چلایا، بچاؤ بچاؤ! عثمان بھی چلانے لگا۔ یقیناً ذاکر نے عثمان کو سب کچھ سمجھا دیا تھا۔ دین محمد ایک لمبی سی جمائی لیتا ہوا اٹھا اور بولا، کیا ہوا؟ اس کی آواز نیند میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں بھی بمشکل نہ کھل رہی تھیں۔ وہ لڑکھڑاتا کنارے تک آیا اور ہاتھ اندر کیا تو ذاکر نے اس کا ہاتھ کھینچ لیا اور اس طرح وہ پورا سپاہی اندر آ پڑا۔ عثمان نے ہولسٹر سے پسٹل نکال لیا۔ عثمان نے دین محمد کے پیروں کو پکڑا۔ ذاکر نے عثمان سے پسٹل لیا اور اس کے سر پر اس کا دستہ رسید کیا۔ یقیناً وہ وار اتنا کارگر تھا کہ تھانے دار کے حوالدار دین محمد کو بے ہوش کرنے کے لیے کافی تھا۔ ذاکر نے دین محمد کے جیبوں کی تلاشی لی۔ کچھ کرنسی اور کچھ سگریٹس اپنے قبضے میں کرتے ہوئے اس کے پتلون کے پٹے سے اس کے پیر باندھے اور اس کا رومال اسی کے منہ میں ٹھونس دیا۔ اس میں کافی کھٹ پٹ ہوئی تھی۔ ذاکر نے باہر کی طرف جھانکا اور سب ہے کا سگنل دیا اور پھر ذاکر اور عثمان اپنے اپنے راستوں پر ہو لیے۔ اسی طرح عثمان سے پہلا جرم سرزد ہوا، ایک پولیس والے کو زخمی کرنا اور جیل سے فرار۔ رات کا اندھیرا، یہ رات کے بھیانک جلوے عثمان کے دل میں ڈر پیدا کر رہے تھے۔ یقیناً جو اس نے کچھ وقت پہلے کیا تھا وہ اتنا بھی شریفانہ نہیں تھا کہ وہ بہادری سے سڑکوں پر چلتا پھرتا کرتا تو کیا کرتا۔ اب اسے ان مہیب اندھیروں کے بادلوں میں ہی غرق ہونا تھا۔ اس نے سوچا کہاں جائے، اسے کوئی پناہ گاہ دکھائی نہ دی۔ وہ کیا کرتا؟ اب اسے اپنا بچاؤ مطلوب تھا، اور یہ بات بھی اس کے پیش نظر تھی کہ جب اس سپاہی کو ہوش آئے گا وہ اپنے تھانے دار کو اطلاع کرے گا اور پھر عثمان کی تلاش شروع ہو جائے گی، اور وہ اگر اسی محلے میں جاتا جہاں اس کا گھر تھا تو وہ آسانی سے پکڑا جاتا۔ کرنا کیا تھا؟ اس نے ان مہیب اندھیروں میں قدم رکھا۔ فرض جیسے سڑک اس کی منزل کی نشاندہی کرنے لگی اور وہ چلتا ہی چلا گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس کی زندگی نے کیا کروٹ لی ہے کہ سوچنا ہی محال ہے۔ پہلے اس کے ماں کے کنگنوں کی چوری، تھانے دار کا واقعہ، نوکری کی تلاش، بہن کا اغوا، کرائے کی دکانوں کا مسئلہ، باپ کی فوت، ماں کا نہ جانے کیا ہوا۔ زندگی کی نہ جانے کیا نئی چال ہے کہ وہ فراغت حاصل کر کے اپنی ماں سے نہیں مل سکتا۔ وہ سڑک پر چلتا ہی چلا جا رہا تھا کہ اسے اچانک کسی گاڑی کے قمقموں کی روشنی دکھائی دی۔ وہ مزید کنارے اور اندھیرے کی طرف ہو گیا۔ گاڑی گزر گئی، وہ پھر آگے بڑھ گیا۔ دفعتاً اسے پولیس کی گاڑیوں کے سائرن سنائی دیے۔ وہ آنے والی گلی میں مڑ گیا۔ اس کے پیروں میں تو بجلیاں ہی بھر گئی تھیں، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ ایک بار پھر سے ان پولیس والوں کے ہتھے چڑھ گیا تو اب اس کی لاش ہی تھانے سے باہر آئے گی۔
اب اس کا تو جرم بھی واضح تھا، اسے دوسری جانب سے بھی پولیس کی گاڑیوں کے سائرن سنائی دیے۔ وہ بائیں ہاتھ والی گلی میں مڑ گیا۔ گلی کافی تاریک تھی۔ وہ اندھوں کی طرح آگے ہاتھ رکھے چلے جا رہا تھا۔ پھر وہ بائیں ہاتھ والی گلی میں مڑ گیا۔ دفتن اسے ایک دکان کا ہلکا سا شٹر کھلا دکھائی دیا۔